الحمد نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد محترم حاضرين بردان شين خواتين إسلام الله رب العالمين کا بہت بڑا احسان ہے فضل و کرم ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہم لوگوں کو یہاں پر عید کی نماز پڑھنے کے لیے اکٹھا فرمایا اور یہ عید کا دن در حقیقت شکریہ الہی کا دن ہے جس میں ہم سب اللہ رب العالمین کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کا خاص فضل و کرم رہا کہ رب العالمین نے ہم لوگوں کو ایک بار پھر رمضان کا مہینہ نصیب فرمایا اللہ رب العالمین کا شکر ہے کہ اللہ رب العالمین نے رمضان کے مہینے میں قیام اللیل کرنے کی توفیق ادا فرمائی اللہ رب العالمین کا شکر ہے کہ اللہ رب العالمین نے رمضان کے مہینے میں قرآن کی تلاوت کرنے کی توفیق ادا فرمائی صدقات خیرات زکاة کی ادائیگی کی توفیق ادا فرمائی اسی طریقے سے اگر اللہ رب العالمین کی توفیق نہ ہوتی اللہ رب العالمین کا فضل و کرم نہ ہوتا تو ہم لوگ اس مہینے میں عبادت نہیں کر پاتے اور ہمارے اندر یہ طاقت نہیں تھی اس لیے ہمیں خاص طور پر اللہ رب العالمین کا اس موقع پر شکریہ ادا کرنا چاہیے اللہ رب العالمین نے فرمایا سورہ ابراہیم سورہ نمبر چودہ آیت نمبر سات للہ شکر تملازیزم ولاًفر تمناضاب اللہ شدید اگر تم میرے میرا شکریہ ادا کرو تو میں تمہیں اور زیادہ نوازوں گا اور زیادہ عطا کروں گا اور اگر میری ناشکری کی نافرمانی کی تو یاد رکھو میرا عذاب بڑا ہی سخت ہے اللہ رب العالمین کا شکریہ ادا کیسے ہو اللہ رب العالمین کا شکریہ ادا کرنے کا سے سب سے اہم طریقہ اور سب سے اہم چیز وہ یہ ہے کہ جس طریقے سے ہم رمضان مبارک کے مہینے میں اللہ رب العالمین کی عبادت کرتے رہے خلوص اللہیت کے ساتھ قیام اللیل کا اہتمام کرتے رہے قرآن کی تلاوت کرتے رہے اور صبح و شام اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے رہے ٹھیک اسی طریقے سے عید کے بعد بھی اللہ رب العالمین کی اسی طریقے سے عبادت کی جائے اللہ رب العالمین کو یاد رکھا جائے تہجد کی پابندی کی جائے قرآن کی تلاوت کی جائے پابندی کے ساتھ لہٰذا اگر ہم اپنے اعمال کو عید کے بعد بھی برقرار رکھتے ہیں تو یہ در حقیقت اللہ رب العالمین کی شکر گزاری ہے لیکن اگر ہم نے اللہ رب العالمین کو بھولا بھلا دیا اگر ہم عید کے بعد عبادتوں کو ہم نے ترک کر دیا تو یہ بہت بڑی ناشکری کی بات ہے میں آپ کو وہ سبق یاد دلانا چاہتا ہوں کہ جی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اس وقت جب ممبر پہ کھڑے ہوئے جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا چکے تھے اور عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ہاتھ میں تلوار لیے کہہ رہے تھے کہ جو کوئی کہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم انتقال ہو گئے میں انہیں اسے قتل کر دوں گا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اس موقع پر کھڑے ہو کر کے لوگوں کے سامنے یہ پیغام دیتے ہیں یہ سبق دیتے ہیں اور کہتے ہیں من کا نیا محمدا و محمد فعین کہ جو کوئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتا تھا یا ان کو دکھانے کے لیے ان کو بتانے کے لیے عبادت کیا کرتا تھا تو وہ جان لے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا چکے ہیں ومن کانا نیا اللہ اور جو اللہ کی عبادت کرتا تھا وہ یاد رکھے فَإنَّ اللَّهَ حَيٌّ اللہ حلۂمود اللہ تعالیٰ زندہ ہے مرنے والے نہیں ہیں لہٰذا اگر ہم اللہ رب العالمین کی عبادت کرتے رہے رمضان کے مہینے میں تو ہمیں یہ اس بات کو یاد رکھنا چاہیے دھیان میں رکھنا چاہیے کہ جس طریقے سے ہم رمضان میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے تھے رمضان کے بعد بھی ہمیں اسے اللہ رب العالمین کی عبادت کرنی ہے ہم رمضان کو دکھانے کے لیے صرف عبادت نہیں کیے یا صرف رمضان کے مہینے میں خاص ہم عبادت نہیں کیے بلکہ رمضان کے علاوہ بھی ہمیں اللہ رب العالمین کے لیے ان عبادتوں کو جاری اور ساری رکھنا ہوگا میرے بھائیوں اور دوستوں اسی طریقے سے عید کا یہ موقع ہمیں محاسبہ نصف پر اُبھارتی ہے کہ ہم اپنے آپ کو چیک کریں کہ عید سے پہلے ہمارے اندر جو خامی تھی برائی تھی اخلاقی بگاڑ تھی کیا وہ تمام چیزیں ہمارے اندر ابھی موجود ہیں یا ختم ہو چکی ہیں اب ختم اگر ہو چکی ہیں تو عید کے بعد ہم اسی اصلاح کے ساتھ درستگی کے ساتھ اور صحیح نیک نیتی کے ساتھ اخلاص کے ساتھ اسی پر ہم قائم رہیں گے دائم رہیں گے اور اللہ رب العالمین کے فضل و کرم سے اگر اس پر قائم رہے دائم رہے تو اللہ رب العالمین دنیا و آخرت میں اس کا بہترین ثوراتا فرمائیں گے اللہ رب العالمین نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارت فرمایا کہ اللہ رب العالمین نے کہا حدیث قدسی میں یا عبادی انما اعمالکم انما لکم ان نما لکم اے میرے بندو میں تمہارے اعمال کو گن گر کر کے رکھ رہا ہوں تمام تمہارے اعمال لکھے جا رہے ہیں فمن وجد خیرن جو کوئی اپنے نامۂ اعمال میں اچھائی دیکھے کہ ہاں میں نے نماز پڑھی میں نے قرآن کی تلاوت کی میں نے قیام اللیل کیے میں نے صدقات کیے زکاة دیے جو کوئی اپنے نامہ اعمال میں اچھے کام دیکھتا ہے فَلْيَحْمَدِ اللَّهِ اسے چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرے کہ اللہ کی توفیق سے اللہ کی فضل و کرم سے اس نے عبادت کی اگر اللہ کی توفیق نہ ہوتی تو وہ عبادت نہیں کر سکتا تھا اللہ رب پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے فرمایا کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا ومن وجد غیر ضالق اگر کوئی انسان اپنے نامہ اعمال میں نیکی نہیں دیکھتا ہے رمضان کے مہینے کو پانے کے بعد بھی اس کے خاتے میں اس کے نامہ امال میں روزہ نہیں ہے قیام اللیل نہیں ہے زکاة نہیں ہے صدقات نہیں ہیں اور بہت ساری عبادتیں نہیں ہیں فَلَا یلومن إِلَّا نَفْسَهُ تو وہ آدمی اپنے نفس پر بلامت کرے اپنی کوتاہی اپنے آپ کو وہ دوشی ٹھہرائے اللہ رب العالمین اس بندے پر ظلم نہیں کیے میرے بھائیوں اور دوستو یہ چند پیغام تھے عید کے تعلق سے آخری بات کہہ کر کے میں اپنی بات ختم کرتا ہوں میرے بھائیوں اور دوستو رمضان کے مہینے میں ہم جس طریقے سے چغلی غیبت حسد جلن عداوت کینہ بغض ان تمام چیزوں سے ہم پاک رہے بچے رہے اور اللہ رب العالمین کی خاطر رضا الہی کے لیے اپنی عبادت کو قبول کروانے کے لیے ان چیزوں کو ہم چھوڑے ہوئے تھے لہٰذا وہ تمام چیزیں عید کے بعد بھی ہمیں ان تمام چیزوں کو چھوڑ دینا چاہیے اپنے دلوں کو صاف کر لینا چاہیے عید کے موقع سے ایک دوسرے سے ملنا جلنا اور رشتداروں داروں کے ساتھ ملاقات کرنا یہ اس بات کا پیغام ہے کہ آدمی اپنے دلوں سے رنج تکلیف اور اپنے رشتہ داروں کے تعلق سے حسد جلن بغض کینہ کپٹ یہ تمام چیزوں کو دور کر دے یہ عید کا ایک بہت بڑا پیغام ہے لہٰذا انہی باتوں کے ساتھ میں اپنی بات ختم کرتا ہوں رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمیں دنیا میں رکھے ایمان کے ساتھ رکھے اور ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان کے ساتھ خاتمہ ہو رب العالمین رمضان کے مہینے میں ہم نے جو ٹوٹی پھوٹی عبادتیں کی ہیں قیام اللیل کیے قرآن کی تلاوت کیے رب العالمین تو ان تمام اعمال کو شرف قبولیت سے نواز لے اللہ ہم گنہ گار ہیں ہم گنہ گار ہیں خطا کار ہیں اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے رب العالمین دنیا میں جہاں کہیں بھی مسلمان پریشانی میں تکلیف میں مصیبت میں ہیں رب العالمین ان کی پریشانیوں تکلیفوں مصیبتوں کو سے انہیں نجات عطا فرمائے رب العالمین سخت گرمی ہے رب العالمین بارش کی ضرورت ہے رب العالمین ہم آپ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ المن ہمارے اوپر بارش نازل فرمائے رب العالمین ایسی بارش جو بارش ہمیں فائدہ پہنچائے اللہم صیبا نافیا نافیہ اے اللہ ایسی بارش کا ہم سوال کرتے ہیں جو نفع بخش ہو فائدے والی ہو اے اللہ وہ سخت گرمی ہے ہمیں اس سے تو نجات دے اسی طریقے سے ہم اپنے ان تمام بیماروں کے لیے جو بیمار ہیں اللہ رب العالمین تمام مریضوں کو شفاء کاملہ آجلہ مستمر عطا فرما دے ہمیں جو لوگ قرضدار ہیں اللہ تعالیٰ قرض کی ادائیگی کی, کی رب العالمین توفیق ادا فرما دے رب العالمین ہماری زندگی میں ہماری عمر میں اور اضافہ فرمائے تاکہ اگلے رمضان میں ہم پھر داخل ہوں پھر نیکیوں سے نیکیوں کو ہم پائیں نیکیوں کو ہم لوٹیں اور پھر اللہ رب العالمین پھر سے اگلے سال ہمیں یہاں پر اکٹھا فرمائے اسی طریقے سے میرے بھائیوں اور دوستوں یہ چند دعائیں تھیں اب من يسيب ختم كرتاهم. أسأل الله لنا ولكم العافية سبحان الله بحمد سبحان العظيم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته